अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूँ सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, तबीयत इतनी ज़्यादा भुजल है जो कल से अखबारात में और मुसलसल टीवी पे जो फुटेजेस चल रही हैं सैलाब की, कि आज कोई बात करने को ना तो जी चाहता है और हम सबको ना करनी चाहिए। पाकिस्तान ने एक तो बाकायदा तौर पर अपील कर दी है कि पाकिस्तान में जो सैलाबों से तबाही हुई है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को कहा गया कि वो उसमें मदद करें पाकिस्तान की। दूसरा, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने पूरे पाकिस्तानियों को और ख़ास तौर पर मुखय्यर हजरात जो हैं उनको कहा है कि वो दिल खोल कर इस वक्त मुसीबत के मारे पाकिस्तानियों की मदद करें और दिल खोल कर चंदा दें उसमें। और यूरोपीय यूनियन ने एक और ख़बर आपसे मैं शेयर करता हूँ, 76 मिलियन रुपीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो उन्होंने अनाउंस किए हैं कि ये क्रूशल ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए हैं। और शरी रहमान साहिबा पीपल्स पार्टी की आम रहनुमा हैं, उन्होंने ये बात कही है कि सिंध के 30 डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो मुकम्मल तौर पर पानी में गर्क हो गए हैं। इससे ज़्यादा क्या बात की जा सकती है पाकिस्तान में जो इस वक्त मुसीबत चल रही है। टीवी पे, सोशल मीडिया पे लोगों की लाशें पानी में तैर रही हैं, मुर्दा जानवरों की लाशें तैर रही हैं। अभी जब ये प्रोग्राम मैं शुरू कर रहा था तो जितनी फुटेजेस मेरे सामने आई हैं उसमें दीरबाला, वहाँ से स्कूल से वापस आते हुए 3 बच्चे जिनको सैलाब बहा कर ले गया। बस्तियों की बस्तियाँ सफ़ाए हस्ती से मिट गई हैं। एक मरसिया है। मैं जितनी भी बात करूंगा पाकिस्तान में होने वाली तबाही और इसके नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल पे, वो एक मरसिये से कम नहीं है। नाज़रीन, जहाँ कल बस्तियाँ आबाद थीं, आपकी और मेरी तरह के जहाँ रहते हैं घर थे, गलियाँ थीं, गलियों में चौबारे थे, खिड़कियाँ थीं, लोग हंसते बसते थे, खेत थे, खलियान थे, बुलबुलें चहकती थी, चिड़ियाँ, उनके गाने और भी बहुत सारी शायराना तशबीहात मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, लेकिन दिल बोझल है, बात करने में रुकावट महसूस हो रही है। इस कदर ये इंसानी अलमिया ये वाक़या हो चुका है। यानी हमने देखा 2005 का ज़लज़ला आया तो एक ट्रेजेडी थी, ह्यूमन ट्रेजेडी जो पाकिस्तान में रूनुमा हुई, हज़ारों की तादाद में लोग मर गए और कई साल तक वहाँ पर इंसानी बस्तियाँ दोबारा आबाद करने में मेरा ख़्याल है कि सारी दुनिया को मिलकर और पाकिस्तान को मिलकर, पाकिस्तानी कम्युनिटी को मिलकर एफ़र्ट्स करना पड़ी। फिर 2010 में सैलाब आए हैं। नहीं, कोई आज की बात नहीं है कि ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, यानी 1 महीना 2 महीने में ये सारा रूनुमा हुआ है। तैयारी नहीं थी। मैं बार बार कहता हूँ कि क्लाइमेट चेंज, मौसमियाती तगैर व तबद्दुल जो है ये एक बाकायदा स्टे करने वाला ये फ़ेनोमेना है, मज़हर है, और पूरी दुनिया में इस पर स्टडी भी हुई। और पाकिस्तान यानी ख़ास तौर पर इंडिया और इस रीजन में जनूबी एशिया में बांग्लादेश है, अफ़गानिस्तान है और दीगर ममालिक हैं। इन ममालिक में कहा गया था कि यहाँ पर फ्लैश फ्लड्स आएंगे और क्लाउड बस्ट्स होंगे, मौसम बदलेगा और तवील मौसम गर्मा भी और तवील मौसम सरमा भी, लेकिन बारिशें, बहरहाल ये क्लाइमेट चेंज का बहुत बड़ा फिनोमेना है कि इन्होंने रहना है। अगले साल भी ऐसे ही होगा, आने वाले सालों में भी ऐसे ही होगा। और जब मैं कहता हूँ कि हमारी तैयारी नहीं थी, ऑल ऑफ अ सडन वी वर कॉट अनअवेयर्स, तो बजा तौर पर यह कहा जा सकता कि वो लोग जो मारे जा रहे हैं, जो तबाही हुई है, इसके नतीजे में जो वबाएँ फैलेंगी, अभी पानी रिसीड करेगा, बारिशें रुकेंगी जो अभी रुकती हुई नज़र नहीं आती। तो गर्मी इतनी ज़्यादा है और मरतूब मौसम में जब हवा में नमी का तनासुब ज़्यादा होता, फिर धूप निकलती है, तो जो मिट्टी है और सैलाबों की लाई हुई मिट्टी जो है उसका अपना एक कैटाकलिस्टिक रोल होता है, जिसमें ज़रखेज़ी और नमू की भी नामियाती उसमें खसूसियात भी होती हैं। लेकिन जानवरों के मरने और फसलों के तबाह होने और जो गारा और कीचड़ होता है वो जब इकट्ठा होता है तो उसके नतीजे में जानवरों की आलाइशें, ह्यूमन डेड बॉडीज़, एनिमल डेड बॉडीज़, ये मिल के उनके कारकैसेस से जो वबाएँ फूटेंगी, जो बीमारियाँ आएंगी, उसका हमें अंदाज़ा नहीं है। इसीलिए मैं ये बार बार कहता हूँ। एक तो कल मैंने आपसे अच्छी बात शेयर की थी कि कल वफाकी काबीना ने यह फ़ैसला किया और अनाउंस भी किया कि पाकिस्तान में डोनर्स, इंटरनेशनल डोनर्स की एक कॉन्फ्रेंस, लेकिन उसका ऐलान नहीं किया गया कि इस्लामाबाद में होगी, कब होगी।
یہ فوری طور پر کرنے والے کام ہیں. اور میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں کہ سیاست کو جیسی بھی ہے اور پارٹیاں پولیٹیکل جو ہیں وہ آپس میں ہیڈ آن کولیجن کی طرف جا رہی ہیں, وہ ان کا اپنا ایک کورس ہے, اس کو معطل کیا جا سکتا ہے. سارا سسٹم جو نارمل لائف کا ہے اس کو فریز کیا جا سکتا ہے. یہ اٹھا رکھیے, پھر کسی دن کر لیں گے. وہ علی معین کا ایک شعر ہے کہ مکیں سب جا چکے ہیں اور مکاں کی, مکیں سب جا چکے ہیں اور مکاں کی, میرے ذمے حفاظت پڑ گئی ہے. مجھے اپنے ہی جیسے دیگر لوگوں سے بھی یہ توقع ہے کہ وہ جس جگہ پہ بھی ہیں وہ حکومت کی توجہ ادھر ادھر نہ ہٹنے دیں. پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہ جو ہیں ان سے ہماری یہ درخواست ہونی چاہیے, انتظامیہ سے ہماری درخواست ہونی چاہیے, صوبائی حکومتوں سے ہماری درخواست ہونی چاہیے, اپنے جو پولیٹیکل سکورز ہیں وہ پھر کبھی سیٹل کر لیجئے گا. کیا عدالتوں میں جا کے ریکویسٹ نہیں کی جا سکتی کہ یہ جتنی بھی مقدمات ہیں, پاکستان میں ایک ہنگامی صورتحال ہے, ایک انسانی المیہ جو ہے وہ جنم لے چکا ہے, ہزاروں لوگ مر گئے ہیں, ہمارے بچے مر رہے ہیں. وہ شعیب بن عزیز نے کہا, اور اس کے ایک شعر میں میں تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ, کہ ہمارے لوگ مرتے جا رہے ہیں, کوئی روکے کہیں, اس نے کہا تھا کوئی روکے کہیں دستے اجل کو. میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی روکے کسی طرح سے اس دستے بلا کو. ہمارے لوگ مرتے جا رہے ہیں, سکول نہیں رہے, بچے نہیں رہے جو سکولوں میں جایا کرتے تھے, جانور نہیں رہے, انسان نہیں رہے. آپ کو پتہ ہے جب کوئی انسان مرتا ہے اس قسم کی وبا یا سیلاب میں, یا آگ اس کو مار دیتی ہے, تو کتنے خواب ہوتے ہیں انسانوں کے, نوجوانوں کے, لڑکیوں کے, لڑکوں کے, معصوم زندگیوں کے کتنے خواب ہوتے ہیں جو انہوں نے دیکھے ہوتے ہیں, وہ ان کے ساتھ اسی طرح سے مرتے ہیں. پانی میں تیرتی ہوئی لاشیں ہمیں کوئی میسج نہیں دے رہی, ان کے ساتھ وہ خواب مر گئے. لیکن جو باقی لوگ بچ گئے ہیں وہ تمام عمر ان کا مرثیہ وہ سنائیں گے, خود روئیں گے, دوسروں کو رلائیں گے. ایک شام غریبہ ہے جو کہیں جانے کی نہیں ہے. لیکن میری ان سب باتوں کا کسی پر اگر کوئی اثر ہو تو مجھے لگتا ہے کہ سب سے پہلا کام یہ ہونا چاہیے کہ کوئی اور کام نہیں کریں گے سوائے سیلاب سے مارے ہوئے لوگوں کی مدد کرنے کے, بستیاں آباد کرنے کے, کھیت اور کھلیان دوبارہ سرسبز و شاداب کرنے کے. یہ اگر آواز کسی جگہ پہ پہنچتی ہے تو میرا خیال ہے, میں سمجھوں گا کہ ہمارا کام جو ہے وہ تھوڑا سا آسان ہوا, کہ کسی نے ہماری بات کی طرف توجہ دی. لیکن دل کہتا ہے کہ کون سنتا ہے کسی کی اور کس کی یہاں سنی جاتی ہے. اس کے ساتھ ایک اور بات بھی میں کروں گا ناظرین, کہ مار ڈالا ہے بجلی کے بلوں میں جو فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز آئے ہیں. ناظرین بہت خوفناک بات ہے یہ. لوگ کل سے سڑکوں پہ ہیں. کل مری روڈ مکمل طور پر بلاک تھا, ٹریفک جیم تھی. اسلام آباد کو آنے والے راستے مظاہرین نے اور احتجاج کرنے والے لوگوں نے, جن کے ہاتھوں میں بل تھے, انہوں نے بل جلائے بھی ہیں اور مطالبہ بھی کیا کہ خدارا ان لوگوں کو جو پہلے ہی مہنگائی کے مارے ہوئے ہیں, بے روزگاری کے مارے ہوئے ہیں, ستائے ہوئے ہیں. پاکستان کی تاریخ میں اس سے زیادہ کبھی مہنگائی نہیں ہوئی تھی, یعنی 50% کے قریب اس وقت مہنگائی جو ہے اس کا انڈیکس جا رہا ہے. کوئی چیز ایسی ہے جو ایک عام آدمی جس کی 20-25 ہزار 30 ہزار روپے تک اس کی سیلری یا انکم ہے کہ وہ خرید لے, وہ اپنے گھر ایک دن کا اچھے طریقے سے کھانا نہیں کھا سکتا. میرے پاس صبح کے تقریباً 10 اس طرح کے بجلی کے بل کل سے لوگ لے کر آئے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بات کرتے ہیں میڈیا کے لوگ تو شاید ہماری کسی جگہ پہ سنی جاتی ہے. اگرچہ کل کہا گیا اور میرے پاس یہ خبر بھی موجود ہے کہ تاجروں پر عائد ٹیکس اور بلوں پر فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے ہیں. اور بڑی خبر سنائی جا رہی ہے کہ 1,71,00,000 بجلی صارفین جو ہیں ان کو ایگزمپشن مل جائے گی یہ فیول ایڈجسٹمنٹ جو چارجز تھے اس سے. لیکن ابھی بریک اپ سامنے نہیں آیا کہ کتنے یونٹس استعمال کرنے والے گھر جو ہیں ان کو کتنا اس میں ریلیف ملے گا. اگزامپل کے طور پر بات کرتا ہوں, آپ بھی میری اس بات کو اپنے گھروں میں بھی چیک کر لیجئے گا. ایک آدمی جس کا 1500 روپے کا بل آیا ہے وہ رو کے مجھے بتا رہا تھا کہ سر مجھے یہ بات بتا دیں کہ 1500 بل ایٹ ایوریج میں نے کنزیوم کیا, لیکن اس کے اوپر یہ چارجز جو ہیں 7,500 روپے کا بل ہے. ہمارے اپنے اس آفس میں ایک ڈپارٹمنٹ کا 37,000 روپے کا بل ہے اور 53,000 روپیہ انہوں نے پے کرنا ہے. اس میں فیول ایڈجسٹمنٹ تقریباً 15-16,000 روپیہ ہے. اس کو ملٹیپلائی کیجئے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پورے ملک میں بجلی کے بلوں سے تنگ آئی ہوئی مخلوق خدا جو ہے وہ کس کی طرف دیکھے. نہ کوئی یہاں پر پرسان حال ہے. بہت ساری باتیں آپ سے کرنی ہیں ناظرین, لیکن اپنے وی لاگ کے لیے میں نے سمجھا کہ آج کے دن ہم یہی بات کریں کہ اگر آپ سیلاب کے مارے ہوئے لوگ
جن کو بارشوں نے، سیلابوں نے اور ہماری تیاری نہیں تھی، انفراسٹرکچر نہ ہونے اور حکومت کے پاس ریاستی وسائل نہ ہونے یا کم ہونے کی وجہ سے اس کا کمپاؤنڈ افیکٹ ہوا ہے کہ یہ امپیکٹ اس کا بہت زیادہ ہے. اس کی طرف ہماری توجہ جانی چاہیے. دوسرا یہ کہ حکومت کو فوری طور پر اس کا مکمل اور مستقل بنیادوں پہ بندوبست کرنا چاہیے کہ مہنگائی کے مارے ہوئے وہ لوگ جو بجلی کا بل دے سکتے ہیں، آپ ان کے لیے سلیبز الگ بنا دیں. آپ ان کو کہیے کہ جی آپ کا بل اتنا ہی رہے گا، لیکن ایٹ ایوریج جو آدمی 15 یا 20 ہزار روپے مہینے کا کماتا ہے وہ 15-20 ہزار روپے بجلی کا بل نہیں دے سکے گا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.